اللہ بلاتا رہا ہم نے کوئی نہ سنی، اللہ روکتا رہا ہم کوئی نہ رکے، اللہ پکارتا رہا ہمارے کانوں میں موسیقی موسیقی اترتی چلی گئی، سننا ہی چھوڑ دیا۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ یہ ہوا کچھ پیغام دے کے گئی ہے، یہ کالا بادل کچھ کہانی سنا کے گیا ہے، یہ گرجنے والی بجلیاں مجھے کچھ کہہ کر گئی ہیں، یہ ہلنے والی زمین کچھ پیغام دے رہی ہے۔ پر ہائے ہائے، کان بند رہے، آنکھوں پہ پردے آ گئے، دل نکال کے پھینک دیے اور پتھر وہاں فٹ کر دیے، احساسات کی دنیا کو اجاڑ کے ویران کر دیا، صحراؤں جیسی ویرانی چھا گئی، جنگلوں جیسی وحشت چھا گئی۔ اللہ پکارتا رہا میں نے کوئی نہ سنی، اللہ بلاتا رہا میں کوئی نہ آیا، وہ بار بار صدائیں دیتا رہا اور میں اتنا دور ہوتا گیا دور ہوتا گیا، وہ رحمت کے دروازے کھولتا گیا میں اتنا دلیر ہوتا گیا۔